अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये हम लोग मस्जिद हुदैबिया जा रहे हैं, जिसको आजकल अश-शुमैसी भी कहा जाता है। मस्जिद अश-शुमैसी मक्का मुकर्रमा से तकरीबन 22 किलोमीटर के फासले पर ये मस्जिद है। ये वो जगह है जहाँ हमारे आका इमामुल अंबिया महमूद किबरिया अहमद मुजतबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम अजमईन को लेकर उम्रा के इरादे से तशरीफ़ लाए थे। असल में वाक़या ये हुआ कि मक्का मुकर्रमा में मुसलमानों को कुफ़ार ने बहुत ज़्यादा तंग किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और मुसलमानों को हुक्म हुआ कि ये सब मक्का मुकर्रमा छोड़कर मदीना मुनव्वरा हिजरत करके चले जाएं। तो सब लोग चले गए, कुछ लोग मक्का में रह गए। जो सहाबा मदीना मुनव्वरा चले गए और मदीना मुनव्वरा में जो अंसार थे, मुसलमान हुए, उन सब के दिलों में मक्का मुकर्रमा और खाने काबा की ज़ियारत का बहुत ज़्यादा जज्बा था। वो लोग आपस में कहा करते थे कि मक्का मुकर्रमा में जो मुसलमान है वो तो कभी न कभी तवाफ़ कर लेते होंगे या कम अज़ कम खाने काबा की ज़ियारत कर लेते होंगे। हम तो मदीना मुनव्वरा में हैं, इतनी दूर हैं और हमें वहाँ जाने की भी इजाज़त नहीं है, तो ऐसी हालत में हम खाने काबा की ज़ियारत से महरूम हैं। इस तरह सहाबा रज़ी अल्लाहु अन्हुम के आपस में बातचीत चला करती थी। सन 6 हिजरी का ये वाक़या है, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना मुनव्वरा आए हुए 6 साल गुज़र गए। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में दिखाया गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को लेकर मक्का मुकर्रमा तशरीफ़ ले जा रहे हैं, और पैगंबर का ख्वाब वही के दर्जे में होता है, सच्चा होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुबह में सहाबा को बयान किया, फरमाया कि मैंने रात ऐसा ख्वाब देखा है कि तुम्हारे साथ मिलकर उम्रा करने जा रहा हूँ। तो सहाबा तो बहुत ज़्यादा खुश हो गए, गली कूचों में खुशियाँ मनाने लगे। सहाबा सब लोग तैयारी करने लगे उम्रा के लिए, जानवर वगैरह ले लिया, ऊँट ले लिए, और जो भी उनको ज़रूरत का सामान था वो सब उन्होंने जमा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का मुकर्रमा की तरफ रवां दवा हो गए, और आते आते मक्का मुकर्रमा का जो बॉर्डर है, जहाँ पर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हरम की हद को मुकर्रर फरमाई थी, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हिदायत के मुताबिक, जहाँ आज मस्जिद हुदैबिया मस्जिद अश-शुमैसी बनी हुई है, वहाँ तक आप तशरीफ़ लाए, और वहाँ से आपने एक कासिद को भेजा कि जाओ मक्का मुकर्रमा में पहले कुफ़ार से ये कह कर के आना कि हम लोग जंग करने नहीं आए, लड़ने झगड़ने नहीं आए, हम तो सिर्फ़ मक्का मुकर्रमा जो कि अर्ज़ मुक़द्दस है, बरकत वाली जगह है, इसकी एक मरतबा ज़ियारत के लिए आए हैं। 6 साल हो गया हमको, हमने नहीं देखा, खाने काबा को हमने नहीं देखा। एक मरतबा अल्लाह के इस घर को देख लें, तवाफ़ कर लें, सई वगैरह कर लें। उम्रा करने का हमारा इरादा है, झगड़ने का लड़ने का कोई इरादा नहीं। तो वो कासिद ऊँटनी लेकर गए, तो कुफ़ार मक्का गुस्से में आकर के उनकी ऊँटनी को कत्ल कर दिया, और उस सहाबी को भी कत्ल करने का इरादा किया। तो वो सहाबी जान बचाकर वापस आकर के ख़बर दी कि कुफ़ार मक्का तो बिल्कुल गुस्से में है, तैयार नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से फ़रमाया कि तुम जा कर के सुलह करके आओ, अग्रीमेंट करके आओ, बात करके आना। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह, मेरा मिजाज तो आप जानते हैं, अगर मैं गया, मेरी ज़बान से कोई गलत लफ्ज़ निकल गया, सुलह होने के बजाय कहीं जंग ना हो जाए, इसलिए मेरी जगह आप किसी और को भेजें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को भेजा। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ़ ले गए, अपने एक वहाँ मक्का मुकर्रमा ही में जो मुकीम सहाबी थे उनका अमान लेकर, उनके सरेंडर में हो करके ये तशरीफ़ ले गए। मक्का मुकर्रमा और कुफ़ार से बातचीत की, तो कुफ़ार ने साफ़ इनकार कर दिया कि
کہ ہم کسی کو یہاں عمرہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، طواف کرنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ البتہ اے عثمان، آپ اگر طواف کرنا چاہیں، آپ چونکہ یہاں کے جو مقیم ہیں ان کے امان میں آپ آئے ہوئے ہیں، اس لیے ہم آپ کو چھوڑ دیتے ہیں، آپ طواف کر کے واپس چلے جاؤ۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ کیسا ہو سکتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے بارڈر پر ہیں، حرم سے باہر ہیں، حل میں ہیں، حدیبیہ کے مقام پر ہیں، جو کہ ایک کنواں ہے حدیبیہ، یہ کنواں ہے، کنویں کا نام ہے اصل میں حدیبیہ، اسی سے اس گاؤں کا نام مشہور ہے۔ وہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کیے بغیر بیٹھے ہوئے ہیں احرام کی حالت میں۔ میں کیسے یہاں اکیلا کیسے یہاں طواف کروں؟ ایسا نہیں ہو سکتا، میں تو واپس جاؤں گا۔ ادھر بعض صحابہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ شاید حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اکیلے کو عمرہ کرنے کی اجازت مل گئی ہوگی، وہ مزے سے طواف کر رہے ہوں گے، عمرہ کر رہے ہوں گے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نہیں نہیں، یہ تو میرا دوست ہے، یہ ایسا نہیں کر سکتا، میرے بغیر یہ عمرہ یا طواف نہیں کر سکتا۔ بالکل دونوں کی بات صحیح ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا فرمایا، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہلے سے ہی ویسے ہی کہہ دیا تھا کفار سے کہ میں اکیلا طواف نہیں کروں گا۔ اور ایک افواہ بھی اڑ گئی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا غصہ ہوا، بہت ناراض ہوئے، غم کا اظہار فرمایا اور کہا کہ ہم یہاں سے اس وقت تک واپس نہیں لوٹیں گے جب تک کہ ہم حضرت عثمان کا قصاص نہ لے لیں، ہم جنگ لڑیں گے اب۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیعت بھی فرمائی، بیعت رضوان اس کو کہا جاتا ہے، قرآن کریم میں بھی اس کا ذکر موجود ہے۔ تو خیر، یہ بڑی بابرکت جگہ ہے، اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہاں شہید نہیں کیا گیا تھا، وہ تو ایک جھوٹی افواہ تھی۔ تو خیر، میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ جگہ حدیبیہ بڑی برکت والی جگہ ہے۔ 1400 صحابہ رضی اللہ عنہم کو لے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں تشریف لائے تھے۔ عمرے کی اجازت نہیں ملی تو آپ یہیں حلق وغیرہ کرا کر جانور کا دم دے کر کے یہیں سے واپس احرام اتار کر واپس لوٹ گئے، اور اللہ تعالیٰ نے بعد میں چند سالوں کے بعد مکہ مکرمہ مسلمانوں کو فتح فرمایا۔ پھر آپ بڑے ہی آب و تاب کے ساتھ اپنا عمرہ قضا ادا فرمایا، عمرۃ القضا جس کو کہا جاتا ہے۔ بہرحال یہ برکت والی جگہ ہے۔ اگر آپ مکہ مکرمہ میں ہیں تو آپ جس طرح مسجد عائشہ رضی اللہ عنہا سے عمرہ کرتے ہیں، جیرانہ سے عمرہ کرتے ہیں، قرن المنازل سے آپ عمرہ کرتے ہیں طائف وغیرہ گھوم کر آتے ہوئے، اسی طرح آپ ایک مرتبہ حدیبیہ بھی آ کر کے عمرہ کریں۔ حدیبیہ 22 کلومیٹر یا آج کل تھوڑا آگے پیچھے راستے بدل کر 25-27 کلومیٹر ہو جاتا ہے۔ اس مسجد کے قریب میں 2-3 کلومیٹر پہلے پولیس چیک پوسٹ ہے، جدہ کے راستے میں ہے یہ مسجد، یہاں پولیس چیک پوسٹ ہے، اس وجہ سے بہت سارے کار والے یہاں آنے سے منع کرتے ہیں۔ آپ ان سے بولیے کہ دوسرے راستے سے چلو، دوسرا راستہ بھی ہے اس کا کہ جہاں پولیس کا چیک پوسٹ نہیں ہے، لیکن بہت کم لوگ راضی ہوتے ہیں، یا جس کار والے کے پاس کاغذ وغیرہ صحیح ہوتا ہے وہ یہاں پر لے کر کے آتا ہے۔ بہرحال آپ یہاں آنے کی کوشش کیجئے، یہاں آپ احرام باندھیے، یہیں غسل خانے ہیں، عورتوں کے لیے الگ، مرد کے لیے الگ، یا اپنے ہوٹل سے ہی غسل وغیرہ کر کے احرام باندھ کر یہاں آئیں۔ یہاں سے آپ احرام کی 2 رکعت نفل نماز پڑھ کر، نماز کے بعد سر پر سے ٹوپی اتار کر عمرے کی نیت کر کے 3 مرتبہ مرد حضرات بلند آواز سے لبیک، عورتیں 3 مرتبہ آہستہ آواز سے لبیک کہہ کر یہاں سے آپ عمرہ کرنے حرم شریف جائیں، طواف کریں، طواف کے بعد 2 رکعت واجب الطواف پڑھیں، اس کے بعد سعی کریں، پھر حلق کرا لیں، آپ کا عمرہ یہاں سے بھی ہو گیا۔ اور میں اکثر یہ مشورہ دیتا ہوں کہ یہاں چونکہ 1400 صحابہ رضی اللہ عنہم تشریف لائے تھے، تو آپ یہاں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اور 1400 صحابہ رضی اللہ عنہم کی طرف سے بھی عمرہ کرنے کی کوشش کیجئے، ان کے نام پر آپ عمرہ کریں، انشاءاللہ بڑا فائدہ ہوگا، آپ ان کو ثواب پہنچائیں گے، اللہ تبارک و تعالی انشاءاللہ آپ کے اس عمل سے راضی ہو جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔